कमेटी सुप्रीम कोर्ट ने बनाई थी, उसमें 2 मेंबर्स थे ISI और MI के। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के मातहत रह के मेहनत से, ईमानदारी से काम किया है। मेरा आपको चैलेंज है कि पाकिस्तान की कभी इतनी पब्लिक सड़कों पर नहीं निकलेगी जो निकलेगी तुम्हें निकालने के लिए इस मुल्क से। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। पनामा केस का फाइनल राउंड कल से शुरू होने वाला है। दिन बड़ा अहम है क्योंकि कल अंदाजा होगा कि अंदर ये मामला क्या रुख इख्तियार करेगा और कितना वक्त लगेगा। तमाम पार्टियों के सभी रहनुमा दबाव बढ़ाने के लिए इस वक्त धड़ाधड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, जलसे और तकरीरें करें, लेकिन 2 इश्यूज बड़े ही अहम हैं। पहला इशू बड़ा सीरियस है, ऐसे कि फौज को बार बार पनामा केस के मामले में घसीटने की कोशिश की गई और ये कोशिशें अब भी जारी हैं। आज DG ISPR ने फौज के हवाले से साजिश वाला जो बयानिया है इसकी बड़ी सख्ती के साथ तरदीद की और कहा कि ऐसे सवालात का तो जवाब भी देना नहीं बनता। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज्यादातर सवालात इसी हवाले से थे। सवालात थे, DG ISPR ने बार बार उनकी नफी की और सिर्फ इतना कहा कि JIT में मौजूद लोगों ने ईमानदारी के साथ अपना काम किया। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है और कौन ये कर रहा है? हुकूमत के वज़रा और पनामा केस पर हुकूमत की जो दिफा वो किसी हद तक इसकी जिम्मेदार है। इशारों, किनायों और दबे लफ्जों में पुराने मामलात के साथ मवाजने, जज्बाती और गैर जिम्मेदाराना बयानात ने इस इम्कान को कुछ हलकों में तकवीयत जरूर दी और मकसद जो था वो सियासी था। ये बड़ी खतरनाक बात है क्योंकि सिविल मिलिट्री रिलेशंस का हमारे यहाँ जो हाल है वो सबको मालूम है और डॉन लीक्स वाले मामले से भी निकले हुए ज्यादा वक्त नहीं गुजरा कि पनामा इशू पर इस तरह के जो है वो बयानात देने लग पड़े हैं। ये मामला हुकूमत के लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर सकता है। ISI और MI के जो नुमाइंदे थे वो JIT में सुप्रीम कोर्ट के कहने पर शामिल हुए थे और अपने मैंडेट के मुताबिक उन्होंने काम किया। अपने तौर पर तो वो इसमें शामिल नहीं हुए थे। अब इस तरह की बयान वो इदारों के ताल्लुकात खराब भी कर सकती है और उन्हें एक दूसरे के खिलाफ खड़ा भी कर सकती है। दूसरा इशू जो है वो इस हवाले से है कि जो है वो बहैसियत पार्टी क्या मुत्तहिद है या नहीं। कल जो चौधरी निसार साहब का बयान आया वो बड़ा अहम था। एक तो उन्होंने अपने साथ जो वजीर आजम की हिमायत के हवाले से मंसूब किए जाने वाले बयानात थे उनकी तरदीद कर दी और ये कि उनके हवाले से बयान देने वाले विफाकी वजीर जो कह रहे हैं वो दुरुस्त नहीं और उन जैसे वज़रा की वजह से ही जो है वो हुकूमत को ये दिन देखना पड़ा है। पार्टी में टूट फूट के हवाले से क्या सराहियां और भी हैं। अब दूसरी जानिब चौधरी बिरादरान ने आज जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि उनका जो साथ छोड़ जाने वाले मुस्लिम लीगी है वो उन्हें पेशकश करते हैं कि वो वापस आना चाहते हैं तो आ जाए। अगरचे 18वीं तरमीम के बाद ये मुमकिन नहीं कि कोई रुकने असेंबली या वो अपनी पार्टी छोड़ दे। आइन का आर्टिकल 63 जो है उसे भी अगर देखा जाए तो ऐसा करने वाला नाअहल हो जाएगा। लेकिन तब सूरत हाल क्या होती है अगर मियां साहब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाता है, ये देखना होगा क्योंकि कबलज वक्त इलेक्शन का भी कोई इम्कान नहीं और जून 2018 तक जो है वो हुकूमत, असेंबलियां जो है वो यही रहनी है। मुस्लिम लीग नून की जो है वो इनमें अक्सरियत है। क्या मुस्लिम लीग नून तब भी मुत्तहिद रहेगी या टूट सकती है? इन इश्यूज पर मुझे बात करनी है। मेरे साथ एक बड़ा सीनियर पैनल आज मौजूद है। वेरी क्विकली मैं उनका तारुफ करा दूं। जनाब एजाजुल हक साहब, मुस्लिम लीग के बड़े सीनियर रहनुमा हैं, थैंक यू सो मच, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। चौधरी मोहम्मद सरवर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, चौधरी साहब थैंक यू सो मच, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। और चौधरी मंजूर साहब, अगेन सीनियर पॉलिटिशियन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक। चौधरी मंजूर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं आगाज एजाजुल हक साहब आपसे करूंगा। मेरा ख्याल है कल की जो पेशी है जरा उस पर पहले बात कर लेते, फिर इन दोनों इश्यूज पर भी आएंगे। क्या लगता है, आप अलीफ है, बेस्ट केस सिनेरियो मुस्लिम लीग के लिए, शरीफ खानदान के लिए कल अदालत में क्या हो सकता है? देखें, सिनेरियो तो एक ही है ना कि JIT को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई, लेकिन गलत था। अगर इतराज़ात थे तो शुरू में करने चाहिए थे, पहले आखिर में इतराज़ात नहीं होने चाहिए थे। चाहे वो ISI और MI की मौजूदगी के लिए था, चाहे वो किसी और वजह से था, चाहे वो इस वजह से भी था कि इन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट में हुसैन नवाज ने या हसन नवाज ने इतराज़ात जो किए थे और उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया था, वो टाइम था कि आप कहते जनाब कि हम तो मानते ही नहीं, आप आखिर तक पेशियाँ भुगतते रहे और उसके बाद आप इसको मुतनाज़ बनाने। मुझे बड़ा अजीब व गरीब लगा उस पर कि बजाय इसके कि कुछ ठोस सबूत देकर JIT के जो फाइंडिंग्स है उसको मुस्तरद किया जाए, वो उसकी ग्रामर पे मजाक उड़ा रहे थे कि सीम्स और मोस्ट लाइकली और सीम्स पे कि ये जोक है और ये फलाना है
اور یہ فلانی جگہ کھول لیں. بھائی آپ کوئی چیز بتائیں, آپ قوم کے ساتھ بھی مذاق کر رہے ہیں یا آپ ہر ایک کو سمجھ رہے ہیں. نان سیریسنس نظر آتی ہے. نان سیریسنس تو ڈے ون سے نظر آتی ہے. میں کہتا ہوں اس طرح سے اس سارے کیس کو نہ لیگلی اس کو پراپرلی لڑا گیا اور نہ پولیٹیکلی اس کو پراپرلی لڑا گیا, اور جے آئی ٹی کو متنازع بناتے بناتے آپ سپریم کورٹ پر حملے کر رہے ہیں, اور آپ افواج پاکستان کے اداروں پر جو احساس ادارے ہیں آپ ان کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور انڈائریکٹلی اس پہ میں آتا ہوں ذرا, کیونکہ اس پہ بڑی ڈیٹیل میں بات کرنی ہے جو فوج کے ساتھ تعلقات اور ہمارے سول ملٹری ریلیشنز کا. چودھری صاحب آپ لوگ بڑا پیش رہے ہیں, جے آئی ٹی رپورٹ بھی آ گئی, کل کی پیشی کے حوالے سے کل جو سماعت ہے, کیا توقعات کیا ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی؟ دیکھیں جی, ہماری توقعات تو وہی ہیں جو پاکستان کے 20 کروڑ عوام کی توقعات ہیں. ہمارے ملک میں بدقسمتی سے جب سے پاکستان بنا ہے کڑا احتساب جو ہے وہ کبھی بھی نہیں ہوا ہے, اور میرا خیال ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز, مذہبی جماعتیں اور پاکستان کے عوام, کم از کم مجھے پاکستان میں کوئی شخص ایسا نہیں ملا جس نے کہا کہ پاکستان میں کرپشن نہیں ہے, یا کوئی ایسا شخص جس نے کہا ہو کہ اس ملک کو لوٹ کے 300-400 بلین ڈالر کا سرمایہ ملک کے باہروں کے بینکوں میں نہیں ہے. تو اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ کسی نہ کسی وقت تو شروع ہونی تھی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف نے اس میں بڑی طویل جدوجہد کی ہے, کرپشن کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے اور اکاؤنٹیبلٹی کے لیے. اب جے آئی ٹی نے جو رپورٹ دی ہے وہ حکومت کے لیے بہت, میں سمجھتا ہوں کہ ڈیمنگ رپورٹ ہے. مثال کے طور پر انہوں نے کہا کہ یہ جو لندن کے فلیٹس ہیں اور برٹش ورجن آئی لینڈ کی وہاں کی جو ایف آئی اے ہے, انہوں نے بھی لکھ کے دے دیا ہے کہ بینیفیشری اونر جو ہے وہ پرائم منسٹر کی صاحبزادی ہیں مریم صفدر. ایک بات, اور دوسرا 15 کیسز تقریباً کھولنے کا کہا ہے. دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ ایف زیڈ ای کیپٹل, اچھا, یہ جو ہے پرائم منسٹر کی کمپنی ہے, اور اس سے وہ 10,000 دینار جو ہیں ماہانہ تنخواہ بھی لیتے ہیں, درم جو ہیں. تیسری بات جو انہوں نے کنفرم کی ہے کہ یہ جو کہتے ہیں کہ 33 ملین کی گلف سٹریٹ مل بیچی تھی, پھر طارق شفیع نے ایک ڈاکومنٹ جو ہیں پریپیئر کیے کہ 12 ملین ڈالر وہاں سے لیا. وہاں کی جو دبئی کی حکومت ہے, وہاں کی جو جسٹس ڈپارٹمنٹ ہے, انہوں نے اس کو نہیں. اگر کل کی جو سماعت ہے, توقعات آپ کی کیا ہیں؟ کیا سپریم کورٹ کو دیکھیں, کل ہمیں یہ بھی پتہ چلے گا کہ کتنی جلدی جو ہے وہ یہ معاملہ نمٹتا ہے, کتنا وقت ملتا ہے. دیکھیں حکومت کو یہ حق حاصل ہے کہ اپنا, دیکھیں پہلے انہیں اپنا ڈیفنس جو ہے سپریم کورٹ میں دے سکتے تھے, ان میں سے کسی ایک جج نے بھی وہ کنونس نہیں کر سکے کہ ہم انوسینٹ ہیں. 2 ججز نے کہا کہ یہ گلٹی ہیں, 3 ججز نے کہا کہ فردر انویسٹیگیشن از ریکوائرڈ. اس کے بعد جے آئی ٹی آئی ہے. جے آئی ٹی کو جیسا کہ جاز الحق صاحب نے کہا کہ ان کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی گئی, ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کی گئی, ان سے ٹکراؤ. عدالت میں تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ سازش ہے, عدالت میں تو میرا خیال ہے, لیکن کہہ رہے ہیں, اگر وہ کہہ رہے ہیں یہ سازش ہے, عدالت کے اندر جا کے چرچا وہ یہ کہیں گے کہ یہ سازش ہے ہمارے خلاف. جے آئی ٹی کے اندر جا کے بھی نہیں کہتے ہوں گے کہ سازش ہے, لیکن بات یہ, اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے جب اٹیک کرتے ہیں جے آئی ٹی پہ تو ان تمام 6 اداروں پہ اٹیک ہے, سپریم کورٹ پہ اٹیک ہے. سپریم کورٹ نے جے آئی ٹی بنائی. اور ایک بات مختصر سی میں کرنا چاہتا ہوں, دیکھیں اس میں جے آئی ٹی میں اسٹیٹ بینک کا ریپریزنٹیٹو ہے, جس کو جو کہ ڈائریکٹ اسحاق ڈار صاحب کے متحد تھا. پھر اس کے بعد ایس سی سی پی ہے, وہ بھی حکومت کے متحد ہے. ایف آئی اے ہے, وہ بھی حکومت کے متحد ہے. ایف بی آر جو ہے وہ بھی وزیر خزانہ کے متحد ہے. اور اس کے بعد پہلے جو جے آئی ٹی بنی ہیں ان میں بھی ایم آئی اور آئی ایس آئی کے ریپریزنٹیو تھے, ڈان لیگ میں بھی تھے, ثانیہ ماڈل ٹاؤن میں بھی تھے. تو بھئی اگر اس وقت ان کی جو نمائندگی ہے وہ ٹھیک تھی تو اب کیوں غلط ہے؟ میں جو آپ کی بات سمجھاؤں وہ یہ کہ سماعت اور پھر جو چیزیں اور جے آئی ٹی کے بعد اب یہ اوپن اینڈ شٹ کیس بن گیا. اب تیسرا موقع ہے. چودھری صاحب اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, کیا آپ کی پارٹی کی کیا توقع ہے کہ کل جب سماعت شروع ہو اس کے بعد سے آگے یہ معاملہ جو ہے وہ کس طرح سے, ایکسپیکٹیشن کیا ہے آپ کی؟ اچھا, ایک تو میں پہلے ایک خبر آپ کو دے لوں کہ کل پاکستان پیپلز پارٹی بھی جو اس دن فیصلہ ہوا تھا اس کے مطابق کل ہم ہیئرنگ سننے کے لیے ہم جا رہے ہیں. اچھا, اور اس میں قیادت کرنی تھی چودھری اعتزاز صاحب, اپوزیشن لیڈر جو ہیں, انہیں اتفاق سے سعید غنی صاحب کے کیس میں جانا پڑ رہا ہے, ادھر الیکشن کمیشن میں سیم ٹائم پہ ہے.
सो जो ही उधर से फारग होंगे वो भी आएंगे। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने खबर दी है। अभी लतीफ़ खोसा साहब, नैयर बुखारी साहब सेक्रेटरी जनरल, अच्छा, और मैं होऊंगा साथ बतौर इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, और फैसल करीम कुंडी साहब और कुछ और हमारे MNAs और सेनेटर्स जो होंगे वो हम कल जाएंगे। अच्छा, रीजन ये है कि जिस तरह से चॉइस साहब कह रहे हैं, चॉइस साहब कह रहे हैं, एप्रीहेंशन क्या था? एक तो हमारा अपना जो अदलिया के साथ जो पिछला एक्सपीरियंस है वो कोई हमारा बहुत अच्छा नहीं रहा, लेकिन रिसेंटली जो हुआ कि मॉडल टाउन के ऊपर जो JIT बनी, और ये भी कभी नहीं तारीख में हुआ कि एक कमीशन, जुडिशल कमीशन फैसला दे दे और उसके ऊपर कोई JIT बना दी जाए, और वो JIT आकर सबको एग्जानोरेट कर दे और सबको कहे कि आप घर चले जाएं, आप सारे इनोसेंट है, बेगुनाह है, राना सनाउल्लाह साहब से लेकर सब तक। सो इन्होंने ये कोशिश की, यहाँ पे भी अपने बंदे देने की कोशिश की, और इन्होंने कहा कि हमारी JIT बन जाए जिसमें से ये पेश हों और उनको बिल्कुल फारग कर दें। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा नहीं माना। उन्होंने वो एक्सपर्ट्स लिए जो बिल्कुल वाइट कॉलर क्राइम के एक्सपर्ट्स थे मुख्तलिफ जगह से, वो उन्होंने लिया और उन्होंने कहा जी कि आप ये ना करें, आप हमें तमाम लोगों के नाम भेजें और हम उसमें से सिलेक्ट करेंगे, और उसके पास JIT की जो रिपोर्ट आई है वो आपके सामने है। अब कल जो हम चाह रहे हैं, मेरा ख्याल है अब इस कौम को, पूरी कौम को इस हिजानी कैफियत से निकालना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को भी इसको डे टू डे हियरिंग करनी चाहिए। एक और चीज मुझे बताएं, देखिए आप अभी तक लीगल प्रोसीडिंग्स का हिस्सा नहीं थे, सियासी तौर पर जो चल रहा था, जो सियासी पॉलिटिकल प्रोसीडिंग्स उसे कह लें, उसका आप हिस्सा थे। अब पार्टी इस हवाले से बड़ी क्लियर है कि अब लीगल हो, पॉलिटिकल हो, अब पीपल्स पार्टी जो है वो इस केस के साथ जो है वो जुड़ गई है। नहीं, हम कोई कल मतलब केस लड़ने नहीं जा रहे, मगर मैं कह रहा हूं इसके बाद अगर कोई मामला होता है। लेकिन देखिए ना, एक इश्यू आया है, हम कब कह रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कब कहा कि आप जाएं? जब धरना था, आपकी तजवीज पहले थी कमीशन वाली, पार्लिमानी, हाँ, वो जो उसमें हम चाह रहे थे कि TORs बनकर सारे लोग जाएं। लेकिन अभी मैं आपको बताना चाह रहा हूं जो डिफरेंस है कहां पे है। हमने कब कहा कि मियां नवाज शरीफ इस्तीफा दे? जब PTI धरना दे रही थी तो उस वक्त इनके 6 मुतालबात थे, 5 हम कहते थे ठीक है मुतालबात, जो पहला मुतालबा प्राइम मिनिस्टर से रेजिग्नेशन वाला उसको आखिर पे ले जाए। अच्छा, हम कह रहे सिर्फ तरतीब तब्दील कर ले। अब क्या है, अब भी हमने पहले रेजिग्नेशन नहीं माना जब तक फैसला नहीं आया। अच्छा। जब फैसला आ गया, 2 ने कहा कि आप चले जाएं, हमने कहा जी प्राइम मिनिस्टर साहब आप कंट्रोवर्शियल हो गए, अब आप घर जाएं। अब JIT की रिपोर्ट के बाद हम समझते हैं कि अब कोई जवाब नहीं रह गया। अच्छा। जो कुछ था वो सारा अगर कुछ हो गया, सामने आ गया। सकता है, आपको क्या लगता है हुकूमत को वक्त मिल सकता है कल? नहीं, वक्त तो मिलेगा नेचुरली। अच्छा। तो वो अपने इतराजात दाखिल करेंगे और हमें लग रहा है केस भी चलेगा, अभी आगे जाएगा। मेरा ख्याल लंबा नहीं चलना चाहिए। मैं कह रहा हूं कि डे टू डे हियरिंग पे जाना चाहिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि कल वो कहेंगे जी, एक तो वो कहेंगे कि हमें JIT पे इतराजात फाइल करेंगे, और दूसरा वो कहेंगे कि इसका इस बेंच की बजाय फुल कोर्ट जो है वो सुने, जो मुझे समझ। मुझे सर अभी एक ब्रेक लेनी है, मगर आपने बड़ी इंपॉर्टेंट खबर दी है कि लतीफ़ खोसा साहब, नैयर बुखारी साहब और आप जो है वो कल सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, और इसके बाद भी जो प्रोसीडिंग्स होंगी वो आप जाएंगे। जी बिल्कुल। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हमारी गुफ्तगू होगी कि ये जो फौज को इस मामले में जो है वो बार बार लाने की कोशिश की गई, आखिर इसके असरात जो है वो क्या होंगे और कौन ये कर रहा है। इस ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट, कल की जो समात है उस हवाले से जो पार्टीज हैं उनकी क्या तवक्कुआत हैं, और फिर ये भी बात हो रही कि जो साजिश वाली बात बार बार की जा रही है, आखिर ये क्यों की जा रही है, और इस मामले में फौज को जो क्यों घसीटा जा रहा है, क्योंकि आज DG ISPR ने सख्ती से इसकी तरदीद की है। एजाजुल हक साहब, वज़रा के जो बयानात आते रहे, आपने पहले जवाब में भी उसका जिक्र किया, ये क्या आपको कन्विंस्ड हैं कि ये हुकूमत के लिए जो है वो और मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं, और जो क्या वाकई ये तासुर जा रहा है इन बयानात से, इन तकरीरों से, कि इन मुवाजनों से, कि सारे के पीछे जो है वो फौज है? दोनों इंस्टीट्यूशन को भी जा रहे हैं और दोनों इंस्टीट्यूशंस को जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने तो उस पर एक्शन ले लिया, निहाल हाशमी को बुलाकर उसे फर्द जुर्म आयद कर दी, और बाकी 3 के भी स्टेटमेंट बुला ली। लेकिन फौज तो जवाब नहीं दे सकती इस तरह कि आप पॉलिटिकली आगे उनके जवाब। अगर आप ये कह रहे हैं ये तासुर बनाने की कोशिश की गई, तासुर बनाने की कोशिश डिलिबरेटली की गई, और मुझे ये नहीं पता कि ये सेल जो है डायरेक्टली अंडर द प्राइम मिनिस्टर काम नहीं कर रहा है, डायरेक्टली कहीं और काम कर रहा है। तो PM हाउस के अंदर ही अब सबको पता ही है कि कौन कौन इसके अंदर थे। तो इस किस्म के बयानात देना, और बहुत से लोगों ने ये बात समझाने की कोशिश की। अगले दिन आप दीदा हो गए, पार्लियामेंट्री पार्टी जो इनकी मीटिंग हुई है
शहबाज शरीफ साहब, और उन्होंने कहा कि ये बात मैं, अब कुछ माइंड करेंगे आप, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि ना हमें फ़ौज पे के बारे में बयान देने चाहिए और ना हमें सुप्रीम कोर्ट के बारे में बयान देने चाहिए। उनकी तकरीर में ही, और वो मतलब आप दीदा हो गए थे, आपने टीवी पे देखा। तो ये जो उनके अंदर एक सीनियर एलिमेंट है, उन्होंने उनको समझाने की कोशिश की शुरू में भी कि ये एक अच्छा स्टांस नहीं है, और ना मतलब इस तरह आप ना करें। अब इसी बयानी का इजाज़ उल हक साहब एक और पहलू भी ये है कि बार बार जो है वो ज़ियाउल हक साहब का भी रेफरेंस आता है, और JIT रिपोर्ट को ज़ियाउल हक का रेफरेंडम कहा गया, भुट्टो केस का बार बार हवाला दिया जाता रहा। आपके लिए तकलीफ दे तो होगा ये? वो मेरे लिए मैंने जवाब भी दे दिया था, लेकिन मैं पीपल्स पार्टी के लिए खुश था कि वो नवाज शरीफ के तर्जुमान कम और पीपल्स पार्टी के तर्जुमान ज़्यादा नज़र आ रहे थे। अच्छा। या वो इन्हें खुश करना चाह रहे थे कि शायद हमें सपोर्ट दे दें पार्लियामेंट के अंदर या बाहर, जिस तरह पहले दी थी धरने में, या कोई और वजूहत इसकी होंगी कि जिस पे उन्होंने। मगर आप ये कहते हैं ये रेफरेंस देना मुनासिब नहीं था? मुनासिब नहीं था, बिल्कुल मुनासिब नहीं था। और मैं मतलब आई थिंक कि उनमें रियलाइजेशन भी है, और एक दो वज़रा का मुझे फ़ोन भी आया जिस पर उन्होंने कहा कि अगर ये अच्छी बात नहीं कर सकते तो इन्हें इस किस्म की मुस्लिम लीग नून के बात नहीं कर, मुस्लिम लीग के सीनियर वज़रा, अच्छा, सीनियर मोस्ट वज़रा जो हैं। अच्छा। तो मैंने कहा था कि जाके आप अपने बड़ों को समझाएं। अच्छा, और आज फिर हालांकि बात हुई, और आज फिर बात हुई, और आज फिर हमारा तर्जुमान उनको जवाब देगा। अच्छा, फिर जवाब, यानी आज फिर जवाब देंगे उनको। क्या करें, मजबूरी है। चौधरी सरवर साहब, ये जो परसेप्शन एक बनाने की कोशिश की गई कि सारे मामले के पीछे जो है वो फौज का हाथ है, क्या समझते हैं कौन जिम्मेदार है इसका? देखिए, मैं अर्ज़ करूं कि हमें ये बड़ी काबिल अफसोस बात है कि हमें अपने जो सिक्योरिटी के अदारे हैं उनको पॉलिटिक्स में नहीं घसीटना चाहिए। मैंने हमेशा जमहूरियत की हमायत की है, अब भी डंके की चोट हम कहते हैं कि जो कुछ भी होना है ये डेमोक्रेटिक वे होना चाहिए, और हम तो बार बार ये कहते हैं कि हम शायद जमहूरियत को या हुकूमत को गिराने की कोशिश कर रहे हैं। हमने बार बार ये एग्जांपल दी है कि प्राइम मिनिस्टर जो था पीपल्स पार्टी का, यूसुफ रज़ा गिलानी जो था, वो डिस्क्वालीफाई हुआ था। उस वक्त पीपल्स पार्टी की कोलिशन गवर्नमेंट थी, और उनकी एक तारीख भी है अदलिया की उनके साथ जो है रवैये की, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने जमहूरियत को खतरे में नहीं डाला। उन्होंने अपना इन हाउस तब्दीली कर ली, नया प्राइम मिनिस्टर साजिश वाली बात वो भी कर रहे थे। साजिश का मैं ये कहता हूँ, अगर तो हम कहते हैं, देखें किसी भी पॉलिटिशियन को मैं समझता हूँ या किसी भी पाकिस्तानी को सबसे पहले ये देखना है कि पाकिस्तान के लिए क्या बेस्ट है, पाकिस्तान के अवाम के लिए बेस्ट क्या है। फिर अगर कोई पार्टी का लीडर है तो उसको देखना यह है कि मेरी पार्टी के लिए बेस्ट क्या है, उसके बाद जात लोगों की आती है। मैं ये समझता हूं कि कोई मुश्किल काम नहीं था। आज से 6 महीने पहले अगर प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करके अपना किसी इन हाउस तब्दीली की होती तो आज तक ये डस्ट शायद सेटल हो गई होती, और जितना नुकसान या उनकी फैमिली को, उनकी पार्टी को हुआ है वो ना होता। अब भी मैं ये समझता हूँ कि इन हाउस तब्दीली लाने से ना जमहूरियत खत्म पड़ती है, ना इसलिए कि मैं ज़ाती तौर पर पार्टियों की तोड़ फोड़ के हक में नहीं हूँ। मैं समझता हूँ कि ये जो पार्टियां हैं इनको कमज़ोर करना जो है वो हमारे मुल्क के इंटरेस्ट में नहीं है, और इसलिए हमने कभी पीपल्स पार्टी जो है, मैं तो चाहता हूं कि पंजाब में इनकी रूट्स होनी चाहिए, हमारी रूट्स सिंध में होनी चाहिए और हैं, इसी तरीके से मुस्लिम लीग सब सूबों में होनी चाहिए। लेकिन अब हमें पर्सनैलिटीज से नीचे, मगर ये चीज आपको लगता है इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनको आगे लेके जाना चाहिए। सर इंस्टीट्यूशंस को भी, अब मैं चौधरी मंजूर साहब आपसे पूछ लेता हूँ, क्या लगता है कि की वजह से इसके असरात ये हैं कि इस वक्त इंस्टीट्यूशंस को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश की जा रही है, और खासतौर पे क्योंकि ये जो आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिस पे बड़ी सख्ती से तरदीद हुई, और फिर एक जो तासुर, जो परसेप्शन बनाई जा रही थी। देखिए, एक तो वो कहते हैं ना कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं। अगर कोई साजिश है तो हमने तो कल भी बड़ा वाज़े तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि वो उसको सामने लेकर आए, बताए ना कौन कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट कर रही है, फौज कर रही है, कौन कर रहा है साजिश इनके खिलाफ। या कल हमने कहा था कि वो अपने अंदर जरा गौर करें, शायद अंदर से कोई साजिश हो रही हो, जैसे बाबा बुल्ले शाह ने कहा था कि मेरी बुक्कल दे विच चोर, मेरी बुक्कल दे विच चोर, तो फिर अपनी बुक्कल में देखें वो कि कहां से अंदर से तो कोई साजिश नहीं हो रही उनके खिलाफ। दूसरी बात, मेरे बड़े हैं चोई साहब, मेरा इनके साथ बड़ा एहतराम का रिश्ता है,
میں ویسے ان سے کہوں گا کہ جب میاں نواز شریف صاحب کالا کوٹ پہن کے آئے تھے اس وقت چوہے صاحب ان کے ساتھ تھے. ان کا ایک گواہ جو تھا وہ ISI کا چیف تھا, ایک گواہ جو تھا آرمی چیف تھا. شاید چوہے صاحب بتا دیں کہ اس وقت کس نے ان کو کہا تھا کہ میاں صاحب آپ کالا کوٹ پہن کے جائیں, تو شاید کوئی سازش کا پتہ چل جائے تو ادھر ہم بھی کوئی تھوڑا سا ادھر منہ کر چوہے صاحب سے آپ نے خود ہی سوال آپ نے کر لیا تو میرا خیال ہے صاحب میں تو اس وقت برطانیہ میں تھا, میں تو جوڈیشل کی بحالی کے لیے جدوجہد کی. یہ بھی بات حیران کن ہے کہ جب پارٹیز آتی ہیں اور جب اس طرح کے طریقے استعمال کر کے آتی ہیں تو اس وقت اس چیز کا دھیان نہیں رکھا جاتا کہ کل کو اگر ہمیں بھیجا جا رہا ہے تو وہ سازش. اس سے پہلے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ سائن کیے ہوئے ہیں اور اس کے بعد خود چلے گئے ہیں. کوئی منسٹر چلا جاتا تو ان کے پاس جواز ہوتا کہ نہیں جی یہ تو ہم سے پوچھا ہی نہیں ہے اس نے اور اس نے جا کر غلطی کر دی, اور بعد میں معافیا بھی مانگتے رہے. تیسری بات یہ ہے کہ کوئی آپ جو کہنا چاہتے ہیں آپ کھل کے کہیے. جو بات اگر آپ کے ہمیں نہیں بتا سکتے, خورشید شاہ صاحب کو نہیں بتا سکتے, آصف زرداری صاحب کو نہیں بتا سکتے, عمران خان کو نہیں بتا سکتے, چوہے صاحب کو نہیں بتا سکتے, تو اپنے کسی دوست کو بلا کر کہیں کہ یہ ہمارے خلاف سازش. نہیں, زرداری صاحب کو بتا دیں کام میں. زرداری صاحب کے ساتھ تو میرا خیال ہے نہیں اب کوئی نہیں نا, وہ الیکس نہیں ہے نا. میں کیٹیگوری ابھی تک رابطہ نہیں ہوا. نہیں کوئی میں بطور ترجمان پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہا ہوں کہ کوئی انہوں نے جو اٹیمپٹس بھی کی ہیں آگے سے کوئی جواب نہیں اور کوئی جواب آئے گا بھی. مگر آپ یہ تو ضرور کہہ رہے ہیں کہ اٹیمپٹس ہوئی ہیں ان کو چھوڑ دینا. اچھا, مگر آپ لوگ سے پہلے کیوں نہیں اس کیس کا حصہ بنے؟ آپ نے مجھے پہلے کبھی مجھے یاد آ گیا کہ آپ نے پچھلے سیگمنٹ میں کہا کہ آپ اب پروسیڈنگز میں جا رہے ہیں, ہیرنگ پہ جایا کریں گے. دو ریزنز تھی. پہلے جب یہ پارٹی زور دیتی رہی کہ آپ جو ہے وہ حصہ بنے, آئیں ساتھ شامل ہوں, جماعت اسلامی آ گئی, شیخ رشید صاحب آ گئے, آپ لوگ اس کی دو ریزنز ہیں, بڑی سمپل ریزنز ہیں. ایک تو یہ تھی کہ ہم ساری پارٹیوں کو اکٹھے کر کے ٹی او ایس بنا رہے تھے. رات کو میریٹس کے اندر پی ٹی آئی نے ہوسٹ کی وہ میٹنگ اور رات کو انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے اگر گورنمنٹ نہیں آتی تو ہم سائن کر کے صبح اس کو دائر کر دیتے ہیں. اچھا, یہ رات کو پی ٹی آئی نے کہا. پی ٹی آئی کی پریس کانفرنس شاہ محمود صاحب آن ریکارڈ اور جہانگیر ترین صاحب آن ریکارڈ ہیں میریٹ کے اندر, آپ کے لوگ بھی کور کی. صبح عمران خان صاحب نے کہا جی کہ میں تو نہیں مانتا, میں تو جا رہا ہوں لاہور. ایک تو یہ تھا. دوسری ریزن کہ اس کے بعد بھی کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی اور چوہے اعتزاز صاحب آن ریکارڈ ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب جو سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے جا کر کہا کہ چوہے صاحب میں آپ سے ملنا ہے. انہوں نے کہا تشریف لائیں. چوہے صاحب سے ملے جا کر. انہوں نے کہا جی نہ آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ ہمارا کیس لڑیں تو نہ ہمارے لیے بہتر ہے کہ آپ ہمارا کیس لڑیں. یہ اس کے بعد جہانگیر ترین صاحب کی طرف سے کہی گئی. یہ دوسری بار ہوا ہے. ایک منٹ کیونکہ آپ نے بڑی عام بات کی ہے. یہ بات جہانگیر ترین صاحب یا پی ٹی آئی کی طرف سے اعتزاز احسن کو کہی گئی کہ آپ اس کیس کا حصہ نہ بنیں, بالکل, یا ہم نہیں چاہتے کہ آپ اس کا حصہ بنیں. بالکل. چوہے اعتزاز صاحب کو کہا بطور وکیل, آپ پہلے یہ تھا نا کہ شاید اپوزیشن کی طرف سے مشترکہ طور پر کوئی چوہے اعتزاز صاحب وکیل بن جائیں, چونکہ فرق پڑنا تھا. شاید اتنا لمبا ہوتا ہی نہ, نہیں مگر اتنا لمبا جاتا ہی نہ. مگر اس حوالے سے جو زیادہ تنقید ہوتی رہی وہ تو پیپلز پارٹی ہوتی رہی ہے. تنقید ہوتی ہے تو بعد میں آپ لوگ جو ہے وہ حصہ نہیں بننا چاہتے تھے. میں چوہے صاحب آپ کا کامنٹ ضرور چاہوں گا. ایک منٹ مجھے دیجیے. دیکھیے یہ دوسری بار ہوا. پہلی بار جب ادھر الیکشن کے اوپر تحقیقات چل رہی تھی اس وقت بھی ہم ان کے پاس گئے تھے, اعتزاز صاحب, قاہرہ صاحب اور میں. ہم نے ان کو جا کر کہا تھا کہ آپ جو کیس لڑنے لگے اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا. ہم نے 2 حلقے کھلوائے, ایک میرا حلقہ 139 اور ایک جو اعتزاز صاحب کی مسز والا 125. ٹھیک ہے, ہم نے کہا کہ ہم نے 2 کھلوائے اس میں کچھ نہیں ہے. ہم کھڑے ہوتے ہیں, ہم جا کر کہتے ہیں جی آپ اس کا آڈٹ کروائیں اور 7 دن میں آڈٹ ہو کر سارے پاکستان کا یہاں پہ آ جائے گا. اس کے بعد ہم کہیں گے کہ جی اس پہ فیصلہ کر دیں. تو اس وقت بھی پی ٹی آئی نے کہا نہیں دس از یور کیس, وی ہیو ٹنز آف مٹیریل. ہم نے کہا جی بسم اللہ کریں, لیڈ پارٹی آئیں. پھر کیا نکلا؟ وہی چیز دوبارہ ہوئی. چوہے صاحب پی ٹی آئی کے لیے کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ان ایشوز پر ایک تو انہوں نے دھرنے والے حساب معاملہ, مگر میں پاناما والا جو معاملہ ہے اس پہ ضرور چاہوں گا. کیا پہلی عرض یہ ہے کہ ہم تو اپوزیشن جو جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہم تو ان سے کہتے ہیں کہ اپوزیشن کا کام جو ہے وہ آپس میں اکٹھے ہو کے حکومت کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے. لیکن جو میری اطلاعات ہیں, آئی مائٹ بی رانگ, کیونکہ یہ پرسنل گفتگو ہوگی جہانگیر ترین صاحب کے اور اعتزاز احسن کے درمیان, لیکن جو ہماری میڈیا میں جو ہمیں پرسیپشن ملی ہے کہ اعتزاز احسن صاحب کو شاید
پیپلز پارٹی والوں نے روکا، منع کر دیا کہ آپ اس کیس کو ٹیک اپ کریں۔ پرسیپشن جو ہے میں نے اسی وجہ سے تو چودھری صاحب سے بھی میں نے سوال پوچھا، وہاں پر کیا بات ہوئی ہے اس میں میں نہیں، مگر یہ تو جہانگیر ترین صاحب جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب خود منع کر رہے ہیں۔ دوسری بات ایک اور ہے، دیکھیے اس کے باوجود بھی ہمارے خدشات تھے عدلیہ کے حوالے سے، لیکن اب چونکہ ایک بات کرسٹل کلیئر ہو کر سامنے آ گئی ہے، ہمارے جے آئی ٹی پہ بھی اعتراض تھے، ہم کہتے رہے ہیں، اور ابتدا میں ان کے بھی تھے، ابتدا کے جب جے آئی ٹی بنی ہے تب پی ٹی آئی کو بھی مایوسی ہوئی تھی کہ یہ کیا، ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ پھر کوئی ماڈل ٹاؤن جیسی جے آئی ٹی بن جائے گی اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ سو اس وجہ سے ہمارے خدشات تھے، اب چونکہ چیز ریکارڈ پہ آ گئی ہے، سامنے آ گئی ہے، اور ایک اٹیمپٹ ہوئی ہے دوبارہ پارلیمنٹ کے اندر، ساری اپوزیشن پارٹیز پھر اکٹھی ہوئی ہیں، تو اس میں پیپلز مگر سینٹ کا اجلاس کل شروع ہو رہا ہے، میرا خیال ہے قومی اسمبلی کا بھی جو ہے وہ جلد بلایا جا سکتا ہے۔ آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اصل بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ جی آپ تو ون آئٹم ایجنڈا ہے آپ کا کرپشن، سولو فلائٹ بھی ہے سر آپ کی، یا سولو فلائٹ بھی چلو کہہ لیں، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی بات یہ ہے کہ اگر اس ملک میں کرپشن کی وجہ سے ہی تو نہ سکول اچھے بنتے ہیں، نہ سڑکیں اچھی بنتی ہیں، نہ ہسپتال اچھے بنتے ہیں، جو بجٹ ہوتا ہے وہ کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے، لوگ یہاں سے پیسہ لوٹ کر اس ملک میں بھی انویسٹ نہیں کرتے، باہر کرتے ہیں، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کراس دا بورڈ اگر ہمیں کوئی یہ کہے کہ ہمارا پرسنل وینڈیٹا ہے پرائم منسٹر سے یا اس کی فیملی سے، ہم اس کا صرف احتساب چاہتے ہیں، تو میں یہ بات بالکل آن دا ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کڑا بلا امتیاز چاہے وہ آپ کے اپنے کیس، چاہے وہ ہمارے اپنے ہوں، پیپلز پارٹی کے ہوں، نون کے ہوں، کسی وزراء کے ہوں، سب کے لیے ایسی جو جے آئی ٹی ہے، یہ کام جے آئی ٹی نے وہ کیا ہے جو پچھلے 10 سال کوئی حکومت نہیں کر سکی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس جے آئی ٹی مگر ہر جگہ پر پھر اسی طرح سے کام اسی طرح کی جے آئی ٹی ہونی چاہیے، اس پہ کوئی ہر جگہ ایسی جے آئی ٹی بننی چاہیے، لیکن سلیکٹیو جسٹس میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ دیکھیں یہ جو 6 ممبران ہیں ان پہ تنقید ہو رہی ہے، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی ڈیوٹی جو ہے اپنی آنیسٹی اینڈ انٹیگریٹی کے ساتھ انجام دی ہے۔ اس کے بعد میں 2 مثالیں آپ کو دیتا ہوں۔ ایک جو ایس سی سی پی کے چیئرمین ہیں، انہوں نے جو ٹیمپرنگ کی ہے ریکارڈ کو، سپریم کورٹ نے اس کے خلاف آرڈر دیا ہے کہ ایف آئی آر درج کی جائے، اور ابھی تک ظفر حجازی جو ہے اس کو اپنے عہدے سے نہیں ہٹایا گیا ہے۔ دوسری مثال میں دوسری مثال دیتا ہوں، سعید احمد خان، وہ تو حکومت نے ہٹانا ہے، سپریم کورٹ نے ایف آئی آر کا ضرور کیا کہا، حکومت سپریم کورٹ نے کیا عہدے سے ہٹانے میڈیا کا کیا اس میں رول نہیں ہے کہ ایک بندہ ٹیمپرنگ میں ملوث ہے، سپریم کورٹ ایف آئی آر، اخلاقی نہیں، قانون بھی یہی کہتا ہے کہ اس کو فوری ریموو کیا جائے۔ وہ سعید احمد سزا یافتہ ہے، دوسری سعید احمد جو ہے اس کی بات میں کرتا ہوں، سعید احمد خان سزا یافتہ ہے، کرپشن کے اس پہ چارجز سے وہ جیل میں تھا، پھر وہ کسی ہوم میں کام کرتا تھا، اس کو نیشنل بینک آف پاکستان کا پریزیڈنٹ بنا دیا، اور پھر اس سے جے آئی ٹی نے پوچھا ہے کہ سب سے بڑا بینک ہے، اربوں روپے آئے ہیں بھائی، اربوں روپے اکاؤنٹ سے نکلے ہیں، یہ کہاں سے آئے ہیں، کہاں گئے ہیں؟ اس کا جواب بڑا تاریخی ہے، وہ کہتا ہے میرا تو شناختی کارڈ بھی گم ہو گیا تھا، پاسپورٹ بھی گم ہو گیا تھا، اس لیے مجھے نہیں پتا کس نے کیا ہوا۔ اچھا مجھے ایک بریک لینی ہے، مگر میں بریک کے بعد آپ لوگوں کے سامنے ذرا رکھوں گا کہ یہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے ایک تو چودھری نثار صاحب والا جو معاملہ سامنے آیا ہے، دوسرا لوگوں کو باہر نکلنے کی کالز جو ہیں وہ آپ لوگوں کی طرف سے بھی آ گئی ہے، مسلم لیگ کی طرف سے بھی جو ہے وہ آج آ رہی ہے۔ کیپٹن صفدر صاحب نے بڑی جذباتی تقریر کی، میں چاہوں گا اس پر ہم بات کریں، ایک بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ بریک پر جانے سے پہلے ہم نے سازش کے حوالے سے تو بات کی، لیکن بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ کیا مسلم لیگ جو ہے وہ متحد ہے یا نہیں، اور پھر اگر فیصلہ میاں صاحب کے خلاف آتا ہے تو کیا یہ متحد رہے گی یا نہیں۔ اعجاز الحق صاحب، ایک تو یہ معاملہ ہے جو چودھری نثار کا بیان جو کل ایک تردیدی وضاحت جو ہے وہ آئی سامنے منسٹر صاحب کے حوالے سے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور پھر یہ جو لوگوں کو باہر نکلنے کی کالز دے رہے ہیں تحریک انصاف والے بھی، مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی، کیا واقعی اس فیصلے کے آنے کے بعد جو ہے وہ اب کیونکہ دونوں نے کہہ دیے تو لوگ تو سڑکوں پر آئیں گے؟ نہیں، میرا نہیں خیال لوگ سڑکوں پہ آئیں گے، نہ ہی میرے خیال میں کوئی نکالے گا، نہ کسی کو موقع ملے گا وہ نکالنے کے لیے۔ اچھا، موقع بھی نہیں ملے گا؟ جو بھی فیصلہ ہوگا سپریم کورٹ کا وہ ہر ایک کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا۔ اور جو چودھری نثار والی بات نہیں، میں تو ویسے بتا رہا ہوں، چودھری نثار جو ہے نا، یہ شروع سے میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں۔ چودھری نثار کو ہم دونوں پنڈی کے، اور میری کانسٹیٹوئنسی ہماری ساتھ ساتھ تھی۔
چوہدری نثار کا کہا ہے کہ وہ ہمیشہ منہ پہ بات کرتے ہیں، مطلب کہ کھل کے بات کر دیتے ہیں. تو جو بات چوہدری نثار نے کوئی 1 مہینہ پہلے کی تھی رمضان میں، جب یہ شروع ہوا تھا سارا معاملہ اٹیک کرنا اور کنٹروورشل بنانا JIT کو، جو میری معلومات ہیں، تو انہوں نے یہ بات کی تھی کہ جی یہ دو چیزیں ہمیں نہیں کرنی چاہیے. ایک کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی نہیں لڑنی چاہیے، یعنی GHQ کے ساتھ، یا اداروں کو متنازع نہ کریں، اور دوسرا یہ کہ JIT کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے. تو اس دن کے بعد یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ چودھری نثار کا موقف تھا آپ کی معلومات رمضان میں، اچھا رمضان کے وقت کی بات کروں. اب تو مجھے نہیں پتا کہ کیا کیبنٹ میٹنگ میں جو کچھ ہوا ٹی وی پہ آیا. تو اس کے بعد سے پھر ان کی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی، اس کے بعد ان کی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی، مطلب، اور کسی میٹنگ میں ان کو نہیں بلایا. تو آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کیونکہ جانتے ہیں، کیا انٹینشنلی ڈیلیبریٹلی وہ اس سارے معاملے سے الگ رہنا چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ دھرنے کے دنوں میں بھی ہم نے دیکھا تھا وہ بالکل الگ ہو گئے میرا تھے. نہیں خیال کہ ان کو الگ رہنا چاہیے، میرا نہیں خیال کہ ان کو کوئی فائدہ ہوگا اس سے، اور میرا نہیں خیال کہ جب تک کوئی یہ بات جو لوگ کر رہے ہیں نا کہ 40 بندے ادھر چلے گئے اور 50 بندے ادھر چلے گئے، اور یہ سب غلط باتیں. ایسا ہو بھی نہیں سکتا میرا خیال ہے، کیونکہ پارٹی اب چھوڑنا جو ہے وہ تو ممکن ہی نہیں ہے. پارٹی کے اندر ایسی کوئی بات کوئی آزاد الیکٹ ہوا تو وہ چلا جائے، مگر اس کے علاوہ تو ممکن نہیں ہے. نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی چھوڑے گا پارٹی کو، ایسی کوئی بات نہیں. مگر پارٹی آپ کو لگتا ہے کہ فیصلہ چاہے حق میں آئے مخالفت، پارٹی انٹیکٹ رہے گی؟ یہ تو میں ابھی نہیں کہہ سکتا کیونکہ میں فورس ہی نہیں کر سکتا، لیکن میرا خیال ہے کہ جب تک کوئی آلٹرنیٹ ایسا نظر نہیں آئے گا. دیکھیں نا، جو پولیٹیکل اینیمل ہے وہ یہ دیکھتا ہے کہ مجھے الیکشن کہاں سے لڑوں گا میں. تو اس نے دیکھنا ہے کہ میں نون لیگ کا ٹکٹ میرے لیے بہتر ہوگا، یا PTI کا بہتر ہوگا، یا پیپلز پارٹی کا بہتر ہوگا، یا میں انڈیپینڈنٹ لڑوں. یہی آپشن ہوتا ہے نا سب کے پاس، یہی آپشن ہے. تو اس وقت تک جو حالات ہیں، گراؤنڈ ریالٹی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نون لیگ نے تھوڑا سا لوز کیا ہوگا ضرور اس پاناما کے بعد، لیکن فی الحال ایسا کوئی ڈینجر نہیں ہے کہ آپ کہہ سکیں جی کہ چودھری منظور صاحب، مشکل کا یہ ہو سکتا ہے جو مسلم لیگ کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، کیا پارٹی ٹوٹ سکتی ہے اگر کوئی ایسا فیصلہ آتا ہے؟ اچھا، میں چونکہ تاریخ کا طالب علم میں اس حوالے سے ایک آپ کو بڑے تاریخ کے انسان کا ایک سینٹنس کوٹ کر کے پھر آگے بات کرنا چاہتا ہوں. لینن سے کسی نے پوچھا تھا کہ پری ریولوشنری سچویشن جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے، تو اس نے جو پہلا اس کا بتایا تھا کہ جب نیچے سے کرائسس بحران بڑھتا ہے تو اوپر سے رولنگ کلاسز آپس میں پھٹ جاتی ہیں. ایک تو رولنگ کلاس پھٹی ہوئی ہے، اور اس کا مطلب بحران اس قدر گہرا ہے، اس قدر زیادہ ہے کہ نہ صرف رولنگ کلاسز بلکہ رولنگ پارٹی بھی آپس میں سپلٹ نظر آ رہی ہے. اس کے اندر 2 واضح رائے جو آ رہی ہیں، اور یہ مجھے واپس بریج اپ ہوتی نظر نہیں آ رہی. ایک دوسری جو سپورٹ ہے ان کی، میں اعجاز صاحب سے اتفاق نہیں کرتا، چونکہ یہ بھی ہم تینوں اتفاق سے پنجاب سے بھی تعلق ہیں. اگر کل کچھ ہوتا ہے، اور گڑھ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا، مسلم لیگ نون کی جو پاور ہب ہے وہ پنجابی ہے. کل ان کو کچھ ہوتا ہے، ایک ان کی پیسو سپورٹ ہے، جو کاروباری طبقہ ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے وہ سارے ہم بھی کر رہے ہیں، تو اس میں کیا انہوں نے برا کیا ہے، وہ سپورٹ رہے گی. لیکن جو پبلک سپورٹ ہے، ماسز کی سپورٹ ہے، اس میں جہاں پہ پہلے باقی چیزیں تھیں، مثلا کسانوں کو انہوں نے برباد کر دیا ہے، ٹیکسٹائل سیکٹر سارا تباہ ہو گیا ہے، انہوں نے امپلائیز کو کچھ دیا نہیں ہی ہے، ان امپلائمنٹ اس قدر ہائی ہے، لیدر کا بزنس سے لے کر ہر بزنس تباہ کر دیا، ہر سیکٹر تباہ ہے، اور کہہ رہے ہیں ترقی ہو رہی ہے. سو وہ جو لوگ ہیں، جو زخم شدہ لوگ ہیں، وہ سارے بالکل ان کے خلاف جائیں گے. آپ کو لگتا ہے سڑکوں پہ نہیں آئے گا کوئی؟ نہیں، سڑکوں پہ آنے کا کیا ہے، کون آئے گا سڑکوں پہ؟ سرکاری طور پر یہ جلوس نکلوا کر دیکھ لیں. سڑکوں پہ دیکھے ہوئے ہیں کہ لاہور کے اندر، اب مجھے افسوس ہے آپ سوال نہ کرتے تو میں نے نہیں کہنا تھا، اسی لاہور کے اندر محترمہ کلثوم نواز صاحبہ کی گاڑی 2.5 یا 3 گھنٹے جنرل پرویز مشرف کے دور میں فضا میں لٹکی رہی تھی. ایک مسلم لیگ کا کوئی غیرت مند نکل کر باہر نہیں آیا تھا، وہ آ کر ڈنڈا ہی کھا لیتا، ساری پڑوا لیتا. سو یہ ہمارے دیکھے ہوئے، یہاں پہ نواز شریف صاحب تشریف لائے تھے، میں اس وقت ممبر پارلیمنٹ تھا. سو یہاں پہ پارٹی بدل لی گئی، یہ ایک پارٹی اتنے سال گزر گئے، اتنے سال نہ ہم بدلے نہ وہ بدلے، فوجی حکومت تھی، تھوڑا ڈر بھی تھا، کوئی کچھ نہیں بدلا. یہ 10 ستمبر کی بات کر رہے ہیں جو جب لندن سے یہاں پر آئے تھے. میں اسی کا پوچھ رہا ہوں. مگر وہ سو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ حکومت ہے پنجاب میں ان کی، اگر آپ پولیس کے ذریعے کسی کو جلوس نکلوائیں گے، چھوٹے موٹے جلوس نکلائیں گے، لیکن وہ کو مجبوری کے تحت لوگ آئیں گے. سو ایک خطرناک کھیل، چوہے صاحب میرے صاحب اتفاق کریں گے، یہ اگر لوگوں کو سڑکوں پہ لائیں گے نا، حکومتیں لڑائی سے اوائڈ کرتی ہیں.
हुकूमतें लड़ाई के लिए लोगों को आमादा नहीं करती। मगर सर वो पंजाब में तो ला सकते हैं, देखें पंजाब में मियां साहब का फैसला जो है वो पहले होना है, भाई उनके नहीं अल्टीमेटली नुकसान जो होता है लड़ाई की तरफ बढ़े तो हुकूमतों लॉ एंड ऑर्डर पुलिस जो है वो उनके हाथ में। देखिए पहली बात तो ये है कि आपने किसके खिलाफ लाना है बाहर लोगों को, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। इज़हार यकजहती के लिए भी लोग तो सब पॉलिटिकल लड़ाई तो नहीं है कि आप पीटीआई के खिलाफ आ रहे हैं। मियां साहब के साथ इज़हार यकजहती तो बहुत लोग करेंगे, हम भी करेंगे, लेकिन ये कहना जी कि लोग बाहर निकालने जाएंगे, देखें ना पीपल पार्टी के खिलाफ निकालेंगे या पीटीआई के या किसी और के। ये बात ठीक कह रहे हैं कि एक के हक में अगर लाना है किसी के हक में तो किसी के खिलाफ भी तो है ना। ठीक, अच्छा आप बात पूरी करें। नहीं मैं यही कह रहा था कि ये कहना कि जी सुप्रीम कोर्ट पर अब आप ये कह रहे हैं उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि लोगों को जो है वो बाहर लाए। चल साहब आप लोगों के पास कोई जस्टिफिकेशन है? अगर खान साहब ये कहते हैं कि इंसाफ ना हुआ तो पहले सड़कों की कॉल होगी। पहले मैं ये अर्ज करूं कि देखें हुकूमत की एक जो मैं समझता हूं कि जो भी पॉलिसी मेकर्स हैं उनकी एक वीकनेस है कि वो हुकूमत में होते हुए भी हर वो काम करते हैं जो अपोजिशन करती है। अपोजिशन का काम लोगों को सड़कों लाना है, अपोजिशन का काम टकराव है, जो हुकूमत है उसका काम रिकंसिलेशन है। अच्छा, और उसके बाद दूसरी बात यह है कि मरकज में नून की हुकूमत है, बलूचिस्तान में नून की हुकूमत है, पंजाब में नून की हुकूमत है, आज़ाद कश्मीर में नून की हुकूमत है। भाई एक साल अभी उनका पंजाब में भी रहता है, पाकिस्तान में भी रहता है, तो क्यों वो कन्फ्रंटेशन करके अपने आप को एक्सपोज करें? मगर यही तो मेरा सवाल था कि अगर उनकी बलूचिस्तान में, कश्मीर में और फिर पंजाब में, पंजाब की क्योंकि सबसे बड़ी मिसाल है, तो यहाँ पर तो उनके भी हुकूमतें तो हैं, गिलगित बल्तिस्तान में भी, तो लोगों को बाहर निकाल लेंगे क्या? बाहर निकालने अचीव क्या करेंगे बाहर? पहली तो बात पहली बात तो यह मैं आपको बताऊं, लोग बाहर निकलने के लिए अब तैयार नहीं निकलेंगे। जो हालात हुए हैं, जो जेआईटी की रिपोर्ट है, जेआईटी रिपोर्ट आने के बाद हुकूमत को डेफिनेटली बहुत बड़ा नुकसान पॉलिटिकली हुआ है, एक डेंट पड़ा है। जहां तक आपका है कि क्यों लोग चिमटे हुए हैं अभी तक मुस्लिम लीग नून के साथ, प्रॉब्लम यह है कि अब पंजाब में सिर्फ 2 पार्टी सिस्टम है। जैसे पहले पंजाब में 2 पार्टी सिस्टम था, मुस्लिम लीग नून थी और पीपल्स पार्टी थी। अब पीपल्स पार्टी ने चूंकि अपोजिशन नहीं की पिछले साल, और जो अपोजिशन नहीं करता वो लूज कर रहे हैं, जो शेर और तीर था वो अब शेर और बल्ला जो है वो मुकाबला अब गांव पे थड़ों में, जहां पीपल्स पार्टी की बात होती थी, नून के लोग होते थे, क्योंकि हमारे तो गांव जो है ना वहां पर धड़े की सियासत है। गांव में एक शख्स जो है नून के साथ है तो दूसरा पीपल्स पार्टी के साथ है। अब वो धड़ेों में तब्दील हो गया है कि एक ग्रुप नून के साथ है। तो इसलिए अगर ये लोग रिजाइन करें भी तो फिर कहां जाएं? मुस्लिम लीग जो है अपना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। बॉटम लाइन आप ये कह रहे हैं कि लोग जो है वो बाहर नहीं निकलेंगे अगर मियां साहब के खिलाफ फैसला आता है। मैं एक तो चॉइस साहब से इत्तेफाक नहीं करता, चूंकि अभी अगर टेस्ट आता है, अभी कोई सड़कों पे आने का टेस्ट आता है तो वहां पे पता चलेगा कि कौन पार्टी क्या है, किसके पास क्या सलाहियत है और कैसे वो रेजिस्ट कर सकती है। दूसरी बात, अगर फर्ज कर ले ये भी निकालते हैं, हमारा भी एक जुलूस निकल आता है, इनका भी जुलूस, वहां पे कन्फ्रंटेशन हो जाती है, तो किसको फायदा होगा और किसका नुकसान होगा? इन्होंने तो पहले लोग निकाले हैं, इन्होंने नहीं, मैं और बात कर रहा हूं, मैं हुकूमत की बात कर रहा हूं। अच्छा, अगर हुकूमत निकालती है, उधर से पीटीआई का जुलूस निकल आता है या पीपल्स पार्टी का जुलूस निकलता है या पैट का निकलता है, किसी पार्टी का जमात इस्लामी निकालती है, सो उसका अगर कन्फ्रंटेशन किसी जगह पे होती है तो उसका फायदा किसको होगा? नुकसानदेह होगा हुकूमतों के लिए, जो बैठी हुकूमतें होती है, नुकसान आप लोग तो खुद कह रहे हैं कि वो शहीद बनना चाहते हैं। नहीं, वो इसीलिए सिर्फ एक गलती नहीं कर रहे, गलती पे गलती करते रहे। वो कहते हैं ना कि यूनानी देवमलाई कहानी है कि खुदा जिन्हें बर्बाद करना चाहता है पहले उन्हें पागल कर देता है। तो ये पागल हो चुके हैं, कभी अदलिया को, कभी फौज को, कभी साजिश, कभी उधर कभी उधर, ये सारा ये खुद कर रहे हैं। ये केस लड़ने के बजाय ये लड़ रहे हैं, पार्टियों से लड़ रहे हैं, हुकूमत से लड़ रहे हैं, पार्लियामेंट से लड़ रहे हैं, फौज से लड़ रहे हैं, अदलिया से लड़ रहे हैं, ये सबसे लड़ रहे हैं, केस नहीं लड़ रहे। अच्छा ठीक है, चौधरी मंजूर साहब बहुत शुक्रिया, चौधरी सरवर साहब, एजाजुल हक साहब, आप दोनों के बहुत शुक्रिया। बहरहाल बड़ा आम है
اور چودھری منظور صاحب نے آج خبر بھی دی کل سے پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ ہیئرنگ پہ جائے گی. میرا خیال ہے یہ جو سیاسی ماحول ہے آنے والے دن بڑے اہم ہیں, اور کل کا دن خاص طور پر جیسے میں نے پہلے کہا کہ کل اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کیس ایک تو آگے کہاں جاتا ہے, جو بہت سارے قانونی سوالات ہیں اس پر سپریم کورٹ کیا سوچتی ہے, اور پھر اس سارے معاملے میں وقت کتنا لگے گا. اسی لیے جو ہے وہ کل کے دن کو بہت اہم قرار دیا جا رہا ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان ایمان اظہر کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.